تعالى. الحمد لله رب العالمين. سب خوبیاں اللہ کو جو مالک سارے جہان والوں کا. الرحمن الرحیم بہت مہربان رحمت والا. مالک یوم الدین روز جزا کا مالک. ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم تجھی کو پوچھیں اور تجھی سے مدد چاہیں. اہدنا الصراط المستقیم ہم کو سیدھا راستہ چلا. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین راستہ ان کا جن پر تو نے احسان کیا نہ ان کا جن پر غضب ہوا اور نہ بہکے ہوں کا